رسول کی سزا سرپن سے چھٹا تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد سرپن سے چھٹا مستاخ رسول کی سزا سرپن سے چھٹا ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد عالمی مجلس تحفظ حق تکبیر ہم اپنے وزیر اعظم سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ فلفور جس طرح کی ترکی حکومت نے سفارت تعلقات کٹ کیے اس طرح آپ بھی چاہیے کہ اس کے ساتھ سفارت تعلقات ختم کریں کہ ان کو پتہ چل جائے کہ پاکستان کے مسلمان بھی ناموس رسالت پر اپنی جان قربان کرتے ہیں اور مال قربان کرتے ہیں سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہے اور انشاءاللہ ہماری زندگی کا مقصد بھی یہ ہے کہ ہم ناموس رسالت کے لیے ہر قربانی کے لیے تیار ہوں گے۔